औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन इकराम, मैं हूँ फैसल सैयद, आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। उम्मीद करता हूँ आप जहाँ भी होंगे रब तआला के पनाह में आफियत से होंगे। नाज़रीन, बात करते हैं जी पंजाब असम्बली में बड़ा हंगामा खेज़ इजलास, नून लीग की नाकामी और परवेज़ लाई साहब का एतमाद का वोट लेने से इनकार। बड़ी खूबसूरत बड़ी मज़ेदार जो है इस पे हालात बने हैं जी आज। और इसके बाद बलदियाती इंतखाबात से फरार पीपल्स पार्टी और जो MKM का था वो नाकाम हो चुका जी कराची में। और इस्लामाबाद का बलदियाती इंतखाब जो है उस पर बात करेंगे। इसके बाद साबिक़ गवर्नर पंजाब जो जिनका तल्लुक़ पीपल्स पार्टी से है, उन्होंने एक बहुत खूबसूरत तजवीज़ दी है जी, जिसके मुताबिक शायद जरदारी साहब जो हैं वो अपना बाहर से सरमाया पाकिस्तान में ले आए पाकिस्तान के बहरान को हल करने के लिए। तो सबसे पहले आते हैं पंजाब असम्बली की तरफ। पंजाब असम्बली में बड़ा हंगामा खेज़ इजलास हुआ। परवेज़ लाई साहब ने एतमाद का वोट लेने का जो था एजेंडे में शामिल करना था वो उन्होंने शामिल ही नहीं किया। और दूसरी तरफ जो असम्बली में तादाद है नून लीग की वो 150 लोगों की थी। और इसमें कहते हैं नून लीग वाले कि हमारी तादाद पूरी है, मगर परवेज़ लाई साहब ने तो उसे एजेंडे में शामिल नहीं किया। अब एजेंडे में शामिल नहीं किया तो PDM ने कहा कि अगर एतमाद का वोट ये नहीं लेते, जैसा कि परवेज़ लाई साहब ने इनकार कर दिया एतमाद का वोट लेने से, तो ऐसे में PDM जो है वो जाएगी अदालत में। और जैसा कि परवेज़ लाई साहब तो बड़े गाग किस्म के सियासतदान हैं जी, वो अदालत के दाव पेच जानते हैं सारे, वो किस तरह से उन्हें पता है कि अदालत में जाएगा केस तो उसमें कितना वक्त लगेगा। बहरहाल PDM अपना पूरा जोर लगा रही है जी कि हमजा शहबाज साहब जो है वो किसी तरीके से पंजाब पर आ जाए, वो वज़ीर आला बन जाए, तो इस तरह पंजाब पर जो है तसल्लुत जो है वो शरीफ फैमिली का हो जाए। ज़ाहिर है मरकज़ में उनके बैठे हुए जनाब शहबाज शरीफ साहब वज़ीर आज़म हैं, बेटा वज़ीर आला हो जाएगा, तो पांचों उंगलियां वैसे घी में पहले ही हैं तो अब और हो जाएंगी। अगरचे ये उंगलियां घी में जो हैं ये काफ़ी इनको उसके लिए डंड डाल चुकी है, इनकी अपनी जमात को मज़ीद डालने के लिए ये कोशां हैं और शायद उसमें कामयाब भी हो जाए। देखें आने वाला वक्त क्या बताता है। आगे परवेज़ लाई साहब है जी, मंजे हुए सियासतदान बैठे हुए हैं, वो किस तरह से खेलते हैं तो ये आने वाला वक्त बताएगा। बड़ा ही वहाँ पे हंगामा खेजी रही है। स्पीकर के डाइस को घेर लिया गया था नून लीग के पास अगर वो तादाद है तो वो शो क्यों नहीं करती। उन्होंने स्पीकर डिप्टी स्पीकर के खिलाफ जो करारदाद लानी थी वो वापस ले ली थी, यही अदम एतमाद की। तो फिर उन्होंने ज़ोर लगाया, जरदारी साहब ने भरपूर खरीद फरोख्त की कोशिश की, मगर वो PTI के अरकान को नहीं खरीद सके, इसलिए कि PTI के अरकान वो बिकने को तैयार नहीं, इनका साथ देने के लिए तैयार ही नहीं, इसलिए कि वो हालात दे चुके हैं जो इससे पहले PTI के अरकान वो मुनहरफ अरकान जो है वो उनके साथ जो कुछ हुआ, अवाम में जो रिएक्शन आया, जिस अवाम ने उनके साथ सलूक और बर्ताव वहाँ रवा रखा, तो उसको देखते हुए PTI के अरकान अब गलती नहीं करते बिकने शिकने की या फ्लोर क्रॉसिंग का, तो वैसी अदालत ने जो है वो रास्ता बंद कर रखा है। तो अब देखिए जी जब 11 तारीख जो है वो अब दूर नहीं है, परसों 11 तारीख है, इसके बाद क्या हालात चलते हैं जी। इसके बाद जनाब कराची के बलदियाती इंतखाबात हैं, MKM और पीपल्स पार्टी ने भागने की बहुत कोशिश की, मगर इलेक्शन कमीशन ने बांध दिया। कराची कोर्ट में भी ये गए हैं MKM वाले जो है, इन्होंने काफ़ी वावेला मचाया हुआ है, हल्का बंदियों का कुछ लेके और कुछ सारा कुछ तस्करा लेके, मगर इलेक्शन कमीशन ने और अदालत ने पाबंद कर दिया कि पुरानी हल्का बंदियों पर इलेक्शन होंगे। वहाँ PTI अपने किस तरह से PTI के रिज़ल्ट क्या आते हैं, PTI का वहाँ पर नताइज क्या आते हैं, इसका असर यकीनन बलदियाती इंतखाबात जो इस्लामाबाद में इन्होंने डिले कर रखे हैं उस पर भी बहुत पड़ेगा। अगर तो PTI कराची में मैदान मारती है तो फिर ये हुकूमत पूरा जोर लगाएगी कि ये इंतखाब ना हो, इसलिए कि जितनी बड़ी सबकी इनकी कराची में होगी, सिंध में बलदियाती इंतखाबात की, इसके बाद ये इसके मुतहम्मिल ही नहीं हो सकते कि मरकज़ में भी इनको इतनी बड़ी फैंटी लगे कि ये अगले इंतखाबात, ज़ाहिर है इन इंतखाबात का असरात जो है वो जनरल इलेक्शन पर से देखते हैं। ये देखते हैं कि बलदियाती इंतखाबात में लोगों की इतनी बड़ी तादाद में अगर वो अपने
رائے کا اظہار کرتے ہیں وہ اس رائے کو یہ دیکھنا نہیں چاہتے، یہ دیکھنا ہی نہیں چاہتے کہ جو لوگ چاہتے ہیں، وہ جس جماعت کو چاہتے ہیں، جس جماعت کے حق میں لوگ فیصلہ دے رہے ہیں، وہ انہیں دیکھنا گوارا ہی نہیں ہے۔ اس لیے یہ بلدیاتی انتخابات سے بھاگتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ تو پھر اس کے بعد جناب شہباز شریف صاحب جو ہیں ان کی کامیابی دیکھنے میں آئی ہے۔ بظاہر تو جنیوا والوں نے وہاں جو کنفرنس ہوئی ہے، بین الاقوامی موسمیاتی کنفرنس، اس میں مختلف ممالک نے مل ملا کر $4 ارب کی امداد جو ہے دینے کا وہ وعدہ کیا ہے۔ امداد تو مل جائے گی، کامیابی تو ہے، مگر یہ اس کی جو بندر بانٹ ہوتی ہے وہ سیلاب زدگان تک، تو ویسے تو سیلاب زدگان کے لیے اپنے ملک میں بھی اچھے خاصے فنڈز تھے، مگر لوگ پیٹتے نظر آئے، روتے نظر آئے کہ ہم تک تو ایک روٹی بھی نہیں پہنچتی، ہم تک تو خوراک کا ایک پیکٹ بھی نہیں پہنچتا، بلکہ وہاں کی ایڈمنسٹریشن جو ہے وہ اپنے لوگوں میں بانٹ دیتی ہے۔ مخصوص چٹ جو ہے وہاں سے ایشو ہوتی ہے، جس کے اوپر لوگ جو ہے وہ سفارش کی بنیاد پر جو ہے وہاں پر ان کو امداد دی جاتی ہے۔ عام بندہ وہ رول رہا ہے، عام بندہ جو ہے اس کا کوئی پرسان حال نہیں ہے، وہ صرف جو ہے رولنے کے لیے ہے۔ اسی کے ساتھ جڑی بات کرتے ہیں جی، پیپلز پارٹی کے سابق گورنر مخدوم احمد جو ہے، جن کا تعلق پیپلز پارٹی سے ہے، اور جن کا جو علاقہ ہے، جن کا تعلق وہ جنوبی پنجاب سے، انہیں بڑی خوبصورت تجویز دی ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ موجودہ بحران کو حل پانے کے لیے حکومت کو تجویز دی ہے کہ $500 لیٹر پٹرول کر دیا جائے، $100 یونٹ بجلی کر دی جائے۔ مخدوم صاحب آپ کو پتہ ہے کوئی غریب آدمی تو نہیں ہے، مطلب ہے وہ جو سابق گورنر رہ چکے ہیں پیپلز پارٹی کے، وڈیروں کی یہ جو بات ہے اس میں وڈیروں کا ہولڈ ہے جناب، تو اس میں انہوں نے بڑا اچھا بحران کر دیا۔ انہوں نے کہا کہ مشکل وقت قوموں پہ آتے ہیں مگر قوموں کو قربانیاں دینی پڑتی ہیں۔ مطلب یہ قوم جو 75 سالوں سے جس کی بوٹیاں آپ نوچتے آئے ہیں، جس کا اب خالی پنجر ہی بچا ہوا ہے، وہ بھی آپ بٹی میں ڈال دیں، اس کا بھی سرما بنا دیں، وہ مشورہ دے رہے ہیں کہ قربانی قوم کو دینی پڑتی ہے۔ یہ قربانی آپ لوگ کیوں نہیں دیتے؟ یہ قربانی آپ اپنی لیڈرشپ کو کیوں نہیں دیتے؟ یہ درس جو ہے آپ باقی سرمایہ داروں کو، پی ڈی ایم میں بیٹھے ہوئے جو اس وقت گورنمنٹ میں بیٹھے ہوئے لوگ ہیں، جن کا سرمایہ ہے، جن کا $1100 ارب کے جو ہے جن کے چرچے ہیں، $200-300 ارب جو پاکستان میں لے ہیں، زرداری صاحب جو باہر کے بینکوں میں، سوئٹزرلینڈ اور پورے دنیا کے بینکوں میں پیسہ رکھا ہوا ہے، ان کو مشورہ کیوں نہیں دیتے؟ قربانی دیں۔ قربانی غریب کے لیے جو پہلے لٹا پٹا ہے، جو آٹے کے لیے در بدر پھر رہا ہے، جو آٹے کے ایک تھیلے کے اصول کے لیے وہ در در کی ٹھوکریں کھا رہا ہے۔ ایک مزدور ہے، دیہڑی دار جو ہے، وہ ایک کلو آٹا لینے کے لیے پھرتا ہے، اس کو آٹا نہیں ملتا۔ تو آپ ایسی قوم کو کہتے ہیں، وہ قومیں جن پہ یہ مشکل وقت آتے ہیں وہ قومیں اور ہوتی ہیں، وہ قومیں ان پہ مشکل وقت ملک کے اوپر اقتدار میں بیٹھے ہوئے لوگوں کے لوٹ مار کی وجہ سے نہیں آتے۔ یہ ملک تو یہ قوم جو ہے یہ بھگت رہی ہے 75 سالوں سے کہ اقتدار میں بیٹھے ہوئے لوگ، آپ لوگ جو ہیں اس قوم کے لیے درد سر بنے ہوئے ہیں۔ آپ لوگوں کی وجہ سے یہ لوگ جو ہیں وہ اپنے فاقے کاٹ کر ہمارے ٹیکسوں سے آپ پیسہ لے کر آپ للے تلالے کرتے ہیں، اور اس ٹیکس کو، پیسے کو آپ بیرون ملک ٹرانسفر کرتے ہیں۔ پھر آپ قربانی کی درس جو ہے وہ اس قوم کو دیتے ہیں۔ اس قوم پر خدا کا خوف کریں، کوئی ترس کھائیں، اور اپنے لیڈرشپ کو یہ مشورہ دیں کہ قربانی دیں اور وہ پیسہ واپس لائیں، تاکہ اس ملک میں اس غریب جو ہے اس پہ ترس کھاتے ہوئے اس کو آٹے کے اصول کے لیے، روٹی کے اصول کے لیے، دال کے اصول کے لیے آسانی پیدا ہو۔ آپ لوگوں نے لگتا یوں ہے جیسے آپ کے فرائض کیوں نہیں ہے، جیسے حکومت میں مرکز میں بیٹھے ہوئے لوگ کہتے ہیں جی 18ویں ترمیم کے تحت تو یہ صوبوں کا اختیار ہے، صوبے قابو پائے نا، پشاور سے جو آٹا سمگل ہو رہا ہے تو سمگل روکے، اس پہ منافع کمایا جا رہا ہے۔ ادھر آٹا 5800 سے 6000 روپے کلو تک من تک مل رہا ہے، تو اس کو کس نے قابو کرنا ہے؟ کیا مرکز کا کوئی فائدہ وہ ہے ہی نہیں، کسی طرح کے فرائض ہی نہیں ہے؟ تو یوں لگتا ہے جیسے یہ تو لوگوں کو آٹے دال کے چکر میں ڈال کر جو اس لیے ڈال دیا گیا ہے تاکہ لوگ آٹے کے اصول کے لیے وہ گھومتے پھرتے رہے، در بدر کی ٹھوکریں کھائیں، آپس میں لڑتے جھگڑتے رہے تاکہ سڑکوں پر کوئی نہ آئے۔ تو اب تو حالات ایسے لگتے ہیں جی کہ آٹے کا تھیلا چھیننے کے لیے لوگ ایک دوسرے کو مار ڈالیں گے۔ اب پیسہ نہیں چھینیں گے، زیور نہیں چھینیں گے،
اب جو آٹا لے کے جاتا ہوا نظر آئے گا اسے آٹا چھین لیا جائے گا، اب لوٹ مار آٹے کی شروع ہو جائے گی۔ یہ ملک میں حالات پیدا ہوتے ہیں اور آپ درس دے رہے ہیں جناب کہ قوموں پہ وہ مشکل وقت آتے ہیں تو اس میں قربانیاں دینی پڑتی ہے، قوم کو قربانی دینی پڑتی ہے۔ تو یہ حالات ہے جی، یہ ہمارے سیاستدان ہیں اور یہ ہمارے ملک کے حالات ہیں۔ رب تعالیٰ ہم پر کرم فرمائے، فضل فرمائے۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گا، اپنا بہت سارا خیال رکھیے۔ پاکستان زندہ باد، پاک افواج پائندہ باد۔